by our President of India. He is a very renowned medicine. He is from Unani College of AMU, Mr. Zilur Rahman. And still he drinks cold water. Yesterday I gave him 4 glasses of cold water, half of the glass with the ice. He cannot drink a normal water. MashaAllah. Chief guest. Hello. मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ यूए की अलीगढ़ एलुमनाई एसोसिएशन के ज़िम्मेदारों का, ख़ास तौर पर उसके रूह रवा जनाब हारून अकमल साहब का, कि उन्होंने मुझको इस काबिल समझा और मुझको यहाँ उन्होंने आने की दावत दी। मेरे लिए ज़रा देर तक बोलना मुश्किल हो जाता है, सांस फूल जाता है, और मैं बहरहाल दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये वाक़या है कि दुनिया में शायद हुजूर के अलावा किसी शख्स का इतना बड़ा जश्न नहीं मनाया जाता। पूरी दुनिया में ये वाक़या है, फैक्ट है बिल्कुल। पूरी दुनिया में इतने बड़े बड़े मुस्लिहीन, इतने बड़े बड़े ज़ुआमा, उलमा, सूफिया, बड़ी बड़ी शख्सियतें गुज़री हैं। कोई ऐसा नहीं है कि पूरी दुनिया में 85 कंट्रीज़ में अलीगढ़ के ओल्ड बॉयज़ हैं, और 85 कंट्रीज़ के अंदर सर सैयद डे जिस एहतमाम से मनाया जाता है वो अपने आप में एक मिसाल है। ये यूएई में इतना बड़ा इज्तिमा, इतनी बड़ी तादाद में अलीगढ़ के तलबा जमा हैं, ये ख़ुद इस बात का इजहार है। और ये मैं क्या आपसे अर्ज़ करूँ, मैं तो सर सैयद के ऊपर बहुत कुछ बोलना चाहता हूँ, मैंने लिखा भी है। रास मसूद के ऊपर मेरी ये किताब आई है, और वो उसकी वजह यही थी कि सर सैयद के बेटे 2 थे मगर पोता 1, उनके चश्मो चरा, और 125 बरस के अंदर अलीगढ़ वालों ने रास मसूद पर कोई काम नहीं किया। अंजुमन तरक्की उर्दू ने वो किताब शाये की है, उसमें मैंने बताया है कि सर सैयद ने एक मिनट ले लूँ, रास मसूद की रस्म बिस्मिल्लाह के मौके पर सर सैयद ने ये कहा कि लोग समझते हैं कि मैं अपनी कौम का ही गाना गाता रहता हूँ, ऐसा नहीं है, हमें दूसरी कौमों से भी मोहब्बत है। और जिसका इजहार और सबूत ये है कि आम तौर पर रस्म बिस्मिल्लाह के मौके पर किसी बुज़ुर्ग के ख़ानदान की गोद में बच्चे को दिया जाता है, मगर रास मसूद को मैंने अपने दोस्त राजा जयकिशन दास की गोद में बिठाया है। ये इस बात का सबूत है कि हम गैर कौमों से भी मोहब्बत करते हैं। दूसरा सबूत यह है कि मिस्टर रॉस और उनके मेम ने मुझसे गुजारिश की कि जस्टिस महमूद और मिस्टर रॉस की जो दोस्ती है हम उसको पायदार बनाना चाहते हैं, और आपके इस नौमौलूद बच्चे को अपना नाम देना चाहते हैं। तो सर सैयद ने कहा मैंने इसको मंजूर कर लिया है, और आज से मसूद का नाम रास मसूद होगा। तो ये इस बात का सबूत है कि हमें गैर कौमों से कितनी मोहब्बत है। ये सर सैयद ने 2 नमूने पेश किए रास मसूद की रस्म बिस्मिल्लाह के मौके पर। अब यहाँ मैं एक दिलचस्प बात और कहता चलूँ कि बहुत से लोग इदारे बनाते हैं और बनाए हैं लोगों ने, मगर सर सैयद का कमाल ये है कि उन्होंने
اس ادارے کی تعمیر میں دوسروں سے چندہ نہیں لیا، ان کے خاندان اور رشتہ داروں سے انہوں نے اس قدر بڑی تعداد میں چندہ وصول کیا ہے کہ رشتہ داروں نے ان کے سامنے آنا بند کر دیا تھا، کہاں تک سید صاحب کو روپے دیے جائیں۔ تو جب راس مسعود کی رسم بسم اللہ پر راجہ جے کشن داس نے 500 روپے دیے، اب سے 150 برس پہلے کے 500 روپے، اب سر سید کی رال ٹپکی، بہو سے کہنے لگے کہ میں سر سید کے نام کی، میں مسعود کے نام کی رسید کاٹ دوں، اور ان کا بزرگ ہے خاندان کے، آپ کو اختیار ہے، آپ جو چاہیں سو کریں۔ تو سر سید نے اس چھوٹے سے 4 برس کے بچے کے نام کی رسید کاٹ دی اور 500 روپے لے لیے ان سے۔ یہ تھے سر سید۔ حیرت ہے، یعنی کمال کہ بچے کہ وہ کہنے لگے کہ اسٹیچو ہال بن رہا ہے، اس میں سب کے نام کے پتھر لگائے جا رہے ہیں، مسعود کے نام کے بھی پتھر لگ جائے گا اس میں۔ تو وہ سر سید کے اندر جو ایک تڑپ تھی اور ایک جذبہ تھا، وہ جذبہ بالکل پہلے بھی مفقود تھا بہت سے لوگوں میں، آج بھی بہت مفقود ہے۔ چندہ ہمیشہ غیروں سے لیتے ہیں، آپ چندہ دے دیں، سعودی عرب سے پیسہ آ جائے، NRI بھیج دیں، سرکار دے دے، حاضر ہیں۔ لیکن سر سید نے یہ مثال پیش کی کہ نہ صرف اپنے پاس سے بلکہ اپنے خاندان سے اور ننھے بچے سے تک انہوں نے روپے لے لیے۔ تو سر سید کے بارے میں بہت کچھ کہا جا سکتا ہے۔ ایک مثال اگر آپ دے، مثال زبان پہ آ رہی ہے، سر سید جہاں بھی کہیں بھی جاتے تھے تو ان کے ساتھ بڑے بڑے لوگ ساتھ میں شریک سفر ہوتے تھے، محسن الملک، وقار الملک، عماد الملک، حالی، نذیر احمد، ذکا اللہ۔ تو پنجاب کے سفر میں محسن الملک ان کے ساتھ میں تھے۔ سخت سردی کا زمانہ، پنجاب کی سردی، دسمبر، امرتسر میں قیام تھا۔ تو انہوں نے لکھا ہے کہ میری عادت لحاف اوڑھ کے سونے کی ہے، تو میں لحاف اوڑھ کے سو رہا تھا، منہ ڈھک کر کے لحاف میں، تو مجھ کو رونے کی سی آواز آئی، رات کے 2:30-3 بج رہے تھے۔ تو میں نے، اب سر سید کا روب بھی بہت تھا، ہمت نہیں ہوتی تھی تو اچھے لوگوں کی، تو انہوں نے لحاف کا کونا ہٹایا تو دیکھا کہ سید صاحب اس بڑے کمرے میں، جس کو پنجاب میں چوبارہ کہا جاتا تھا، ٹہل رہے ہیں، رو رہے ہیں، ٹہل رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ تو یہ اٹھ کے سر سید کے پاس گئے اور کہا کہ سید صاحب کہ علی گڑھ سے کوئی خبر آئی ہے، کوئی تار آیا ہے؟ اب جملہ سنیے، سر سید نے کہا، محسن الملک، قوم کے غم نے میری ہڈیوں کو پگھلا دیا۔ یہ عالم تھا سید کہ راتوں کو اٹھ کے روتے تھے اور راتوں کو اٹھ کے بے چین ہو کے ادھر سے ادھر ٹہلتے رہتے تھے۔ بہت کم ایسی مثالیں ملیں گی کہ جس نے اپنے آپ کو اس قدر فنا کر دیا تھا صرف قوم کے غم کے اندر۔ بہت بہت شکریہ، میں نے بہت وقت لے لیا۔ شکریہ ضرور رحمان صاحب، معاف کیجیے گا کہ کوئی بات نہیں، مائک اور کرسی چھوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ جی ہمارے چیف گیسٹ اسٹیج پر ہی رہیں۔ ایک چھوٹا سا اور ایوارڈ پروگرام ہے۔ ایک بچہ دیوریا میں پیدا ہوا، بہت چنچل بچہ تھا، اور اس نے بیسک ایجوکیشن اپنی مدرسے سے لی۔ اس کے بعد